السلام علیکم یا فاطمہ المعصومہ، السلام علیکم یا متولی اللہ، السلام علیکم یا متولی اللہ، السلام علیکم بنت موسم نجافر و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ، خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ اس وقت سامنے ذریعے بھی معصومہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت فاطمہ معصومہ کے پاس کاروان المشتبہ پہنچ چکا ہے، اور انشاءاللہ اس بارگاہ میں، بارگاہ بیوی میں آپ سب کی طرف سے انشاءاللہ دعاگو ہیں اور نائب زیارہ ہیں کہ انشاءاللہ پروردگار آپ سب کی جو دلی حاجتیں ہیں، جس طرح کی بھی، اس بارگاہ میں پروردگار آپ سب کی تمام شرعی حاجتوں کو پورا کریں۔ انشاءاللہ امید ہے کہ جیسے اس بارگاہ میں کھڑے ہیں، اسے کسی اور بارگاہ معصوم میں کھڑے ہوں انشاءاللہ، کہ کل ہم لوگ کربلا کے لیے روانہ ہیں، انشاءاللہ وہاں بھی آپ سب کے لیے دعاگو ہیں اور دعا کریں گے کہ انشاءاللہ خداوند عالم پروردگار آپ سب کو ان سب بارگاہوں میں بھی اسی طرح سے جیسے اس بارگاہ بیوی میں ہم لوگ آ کر کھڑے ہیں، انشاءاللہ کربلا میں بھی اسی طریقے سے آپ سب کے لیے دعا گے۔ دعا ہے پروردگار جو مریض بیمار ہو بہت پہلے بیت پروردگار ہمیں صحت یاب کر عنایت کر دے، پروردگار ہماری زیارت کو آخری زیارت قرار مت دینا، پروردگار پالنے والے بہت پہلے بیت بہت کے چار دماسمین بی معصومہ کے صدقے پروردگار ہمارے زمانے کے امام کا ظہور کر دے، مولا کا ظہور ہم سب کے لیے باعث عافیت و رحمت قرار دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انشاءاللہ اجازت چاہتے ہیں، انشاءاللہ اسی طرح کسی بارگاہ معصوم میں آپ سب سے ملاقات ہوگی۔ التماس سے دعا، التماس سے دعا، چلیں۔